ये ये लिफ्ट क्यों नहीं खुल रही? सर, ये लिफ्ट क्यों बंद हो गई? रुमैसा यूं थी कि अभी रो देगी। वो और अल्तमिश लिफ्ट में खड़े हुए ही थे कि एक फ्लोर नीचे जाकर अचानक ही लिफ्ट बंद हुई थी। दोनों ही गिरते गिरते बचे थे। रुमैसा तो बुरी तरह से घबरा गई थी। फौरन लिफ्ट के पास आकर बटन प्रेस करने लगी। सर, ये खुल क्यों नहीं रही? बंद क्यों हो गई है? रुमैसा का रंग फक हुआ था। आंखों से पल में आंसू जारी हुए थे। अल्तमिश उसे देखकर बोला, मिस रुमैसा प्लीज आप चुप कर जाएं, मैं देखता हूं कि क्या हुआ है। अल्तमिश ने लिफ्ट को खोलने की कोशिश की, लेकिन लिफ्ट में शायद कोई तकनीकी मसला आ चुका था। ना वो खुल रही थी और ना ही चल रही थी। एक जगह आकर रुक गई थी। उसने जोर से लिफ्ट का दरवाजा धड़धड़ाया था, लेकिन मसला ये था कि इस वक्त उसका पूरा ऑफिस खाली हो चुका था। बस वो और रुमैसा ही ऑफिस में थे। चौकीदार से भी वो कह चुका था कि कुछ देर में उसके ऑफिस की पूरी इमारत को ताला लगाकर चला जाए, लेकिन अब ये मसला हो चुका था। कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि लिफ्ट को आखिर हुआ क्या है। ऐसा कभी नहीं हुआ था कि लिफ्ट बंद हो जाए। शायद लाइट बंद हो चुकी थी, जिसकी वजह से लिफ्ट रुक चुकी थी, और जनरेटर ऑन इसलिए नहीं किया गया था क्योंकि सारा ऑफिस खाली था। चौकीदार को भी ये लगा कि सब जा चुके हैं, इसीलिए उसने जनरेटर ऑन करके लिफ्ट देखने की भी कोशिश नहीं की। अल्तमिश ने फौरन से मोबाइल से फोन किया था, लेकिन मोबाइल की सर्विस काम नहीं कर रही थी। रुमैसा की आंखों से आंसू बहे थे। सर, ये दरवाजा खुल क्यों नहीं रहा? अल्तमिश कहने लगा, देखिए मिस रुमैसा, मैं देख रहा हूं कि क्या मसला है। मुझे लगता है लाइट चली गई है और किसी ने जनरेटर ऑन नहीं किया। एक्चुअली सारा स्टाफ जा चुका है, मैं और आप ही रह गए हैं। रुमैसा, मुझे आप अपना फोन दें, मैं देखूं मेरा फोन चल नहीं रहा। रुमैसा ने जल्दी से अपना पर्स खोलकर मोबाइल अल्तमिश के हाथ में पकड़ाया था। सर प्लीज किसी तरह से दरवाजा खुलवाएं, मेरा दम घुट रहा है। उसे वैसे भी बंद कमरों से और लिफ्ट से घुटन का एहसास ज्यादा होता था। अपने कमरे का दरवाजा वो तब बंद करती थी जब खिड़कियों को खोल देती थी। जो कमरा या जो भी जगह चारों तरफ से बंद होती थी, उसका सांस घुटने लगता था। उसे लगता था उसे सांस नहीं आएगा। एक अजीब सा फोबिया था जो उस पर सवार होने लगा था। अभी भी वो इसी कैफियत में मुब्तला थी। ओहो, मुझे लग रहा है लिफ्ट के अंदर सर्विस नहीं आ रही। आपके मोबाइल में भी कोई सर्विस नहीं आ रही। अब क्या करूं मैं? कैसे खुलेगी ये लिफ्ट? अल्तमिश भी परेशान हुआ था। रुमैसा के आंसू मुसलसल बह रहे थे। बार बार अपने माथे पर आने वाला पसीना वो साफ कर रही थी। दम घुटने लगा था। अल्तमिश भी परेशान था। लिफ्ट में अब घुटन का एहसास बढ़ने लगा था। अल्तमिश ने अपना कोट उतारकर एक तरफ रखा, अपनी टाई की नॉट ढीली की, क्योंकि बंद लिफ्ट में दोनों ही पसीने से शराबूर हो चुके थे। अब तो अल्तमिश ने लिफ्ट को धकेल कर खोलने की कोशिश करनी शुरू कर दी थी। रुमैसा बेहद परेशान थी। वो ऑफिस में स्कार्फ पहन कर आती थी, लेकिन अब दम घुटने की वजह से उसने सबसे पहले अपना स्कार्फ ढीला किया था। अल्तमिश ने जब उसके चेहरे से बहता हुआ पसीना देखा तो कहने लगा, मिस रुमैसा, आप अपना स्कार्फ उतार दें। रुमैसा बेहद परेशान थी। पहले तो नफी में सर हिलाने लगी। अल्तमिश उसके पास आया और कहने लगा, आपका पहले ही सांस रुक रहा है, देखे मुझे कोई नई मुसीबत में मत डालिएगा। वो परेशान भी बहुत था। उसके अपने माथे से पसीना बहने लगा था, लेकिन वो नफी में सर हिलाए जा रही थी। तभी अल्तमिश ने उसके सर से स्कार्फ उतारा और स्कार्फ उतार कर अपनी कोट के ऊपर फेंक दिया। वो रोई जा रही थी, खुदा के लिए लिफ्ट खोल दें वरना मैं मर जाऊंगी। अब उसका सांस बहुत ज्यादा घुटने लगा था और अल्तमिश को गुस्सा आने लगा था। उसने अपना शूज जोर से लिफ्ट पर मारना शुरू किया। सारे बटन्स पर अपना मुक्का मारा था कि शायद चल जाए, किसी तरह से दरवाजा खुल जाए। पसीने से वो भर चुका था। अपनी शर्ट के 2 बटन उसने खोले, लेकिन इस छोटी सी लिफ्ट में ना कोई पंखा था और ना ही एसी चल रहा था कि कुछ सांस लेना आसान होता। बंद लिफ्ट में जैसे दोनों की जान निकाली थी। बार बार वो कॉल कर रहा था, फिर चिल्लाने लगा, कोई है? देखें, हमारी मदद करें, हम लिफ्ट में बंद हो चुके हैं। कोई है जो मेरी आवाज सुने? वो पूरी कुव्वत से चिल्लाने लगा कि शायद कोई उसकी आवाज सुन ले और उसकी मदद को पहुंचे, लेकिन कोई नहीं था। किसी की आवाज नहीं आई थी। ओह शिट! जैसे वो पीछे पलटा तो रुमैसा के हाथ में पकड़ी फाइल छूट चुकी थी। वो लिफ्ट में बैठती चली गई, गहरी गहरी सांस ले रही थी, जैसे उसे सांस लेने में दिक्कत हो रही हो। उसकी गैर होती हालत देखकर अल्तमिश के हाथ पांव फूले थे। रुमैसा, रुमैसा क्या हुआ है तुम्हें? वो खुद परेशान होकर रह गया था, लेकिन रुमैसा के होंठ कपकपा रहे थे। पूरा वजूद कपकपाने लगा था। उसकी हालत अजीब हो रही थी।
एक तो अल्तमिश इस लिफ्ट के बंद होने पर परेशान था, अपनी भी हालत बिगड़ने लगी थी। पसीना था कि बहे जा रहा था। उस पर उस लड़की की हालत, पानी की बोतल तक मौजूद नहीं थी कि उसे पानी पिला देता। शायद ऐसे ही उसकी हालत में कुछ सुधार आता। वो बेहद परेशान हो चुका था, लेकिन रोमैसा की आंखें बंद होने लगी थी। वो अजीब तरह से सांस ले रही थी, जैसे कि उसका सांस बंद हो रहा हो। वो बेहद परेशान हो गया था। उसके रुखसार को थपथपाने लगा। रोमैसा का मौन, होश में आओ। वो अपनी शर्ट के कई बटन खोल चुका था, क्योंकि पसीना बहने की वजह से उसकी अपनी हालत बिगड़ने लगी थी। उस पर रोमैसा की बिगड़ती हालत। अब रोमैसा की आंखें बंद हो चुकी थी। वो बड़ी मुश्किल से सांस ले रही थी। वो जल्दी से खड़ा हुआ, लिफ्ट को बुरी तरह से पीटने लगा। कोई है जो हमारी मदद करे, प्लीज, खुदा के लिए लिफ्ट खोलें। एक लड़की का सांस रुक रहा है, वो मर जाएगी। खुदा के लिए कोई लिफ्ट खोले। कभी अपने जूते से लिफ्ट का दरवाजा तोड़ने की कोशिश कर रहा था, लेकिन लोहे का वो दरवाजा इतनी आसानी से तो टूट नहीं सकता था। अगर लकड़ी होती तो टूट जाती, लेकिन शीशा होता वो तब भी उसे शीशे को तोड़ देता, लेकिन लोहे के दरवाजे को और उस पर बंद लिफ्ट के बंद डब्बे नुमा कमरे को खोलना उसके लिए नामुमकिन सी बात थी। अब तो लग रहा था जैसे रोमैसा का सांस बंद हो चुका है। खुदाया, मैं क्या करूं? अल्तमिश की अकल काम करना छोड़ गई थी। पहले तो उससे अपनी शर्ट उतार कर एक तरफ रखी थी, क्योंकि वो पसीने से भीग चुकी थी। अपनी हालत उसकी गैर हो रही थी। उस पर वो बेहोश लड़की उसके होश उड़ा रही थी कि कहीं से कुछ हो ही ना जाए। वो जल्दी से घुटनों के बल बैठ गया और रोमैसा को दोनों बाजुओं से पकड़कर हिलाने लगा। उसके चेहरे को थपथपाने लगा। रोमैसा, फुकट से यार उठो। वो उसे झंझोड़ रहा था। फिर उसे लगा जैसे वो हल्का हल्का सांस ले रही है। अल्तमिश के पास बस एक ही तरीका बचा था उसे बचाने का। इसीलिए मजबूरन अल्तमिश ने अपने होंठ रोमैसा के लबों पर रख दिए और उसे सांस देने लगा। पता नहीं चला कब वो अपनी कोशिश में उसके दोनों हाथों की उंगलियों में अपनी उंगलियां पैवस्त कर चुका था। उसकी जान बचाने की गर्ज से ये सब कुछ कर रहा था। रोमैसा का दुपट्टा तो वो पहले ही उतार चुका था, ताकि उसे घुटन का एहसास कम हो सके। जिस कदर वो उसके करीब हो चुका था, उसे खुद भी एहसास नहीं था। इस वक्त सबसे पहली बात जो उसके जहन में थी वो ये थी कि वो लड़की की जान बचा ले। वो उसे अपनी सांसें दे रहा था जब एकदम से लिफ्ट का दरवाजा खुल चुका। बाहर खड़े चौकीदार और चंद नौजवान उसे देखकर हैरान हुए। यूं अचानक से लिफ्ट के दरवाजा खुलने पर अल्तमिश फौरन से पीछे हटा था। अब रोमैसा सांस ले पा रही थी। वहां खड़ा एक नौजवान अल्तमिश के पास आकर कहने लगा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी मंगेतर के साथ ये सब कुछ करने की? मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। इससे पहले कि अल्तमिश सच बताता, उस नौजवान ने उसके मुंह पर मुक्का मारा था। चौकीदार और दूसरे नौजवान उस शख्स को पीछे करने लगे। अभी भी रोमैसा बेहोश थी। नौजवान कहने लगा, अगर मैं वक्त पर आकर शोर ना मचाता, ये कंपनी ना खुलवाता और ये लिफ्ट ना खुलवाता, तो ये मेरी मंगेतर के साथ पता नहीं क्या कुछ कर चुका होता। इसने उसे बर्बाद करके रख दिया। अल्तमिश कहने लगा, ऐसा कुछ नहीं है, बंद हो गया था। मैं सिर्फ इसे सांस देने की कोशिश कर रहा था, इसे बचाने की कोशिश कर रहा था। उसको कहने लगा, अपनी बकवास बंद करो, तुम अपनी हवस पूरी कर रहे थे। शर्ट उतारकर कौन सा सांस देने की कोशिश कर रहे थे तुम इसे? मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा, तुम्हें पुलिस में पकड़वा दूंगा। चंद नौजवानों ने पानी के छींटे रोमैसा के मुंह पर मारे थे। जब कुछ देर के बाद वो होश में आई थी, लेकिन होश में आते ही उसके होश उड़े थे। सामने उसका मंगेतर अहमर खड़ा था। उसे देखकर रोमैसा जल्दी से उठ बैठी। अब ठंडी हवा लिफ्ट के अंदर आ रही थी। उसका सांस कुछ बहाल हुआ था, लेकिन कुछ देर पहले उसके साथ क्या हुआ उसे बिल्कुल भी याद नहीं था। लेकिन अपने मंगेतर अहमद को गुस्से में देखकर वो कुछ हैरान हुई थी। एक नौजवान से कहने लगी, मुझे पानी दे दें प्लीज, मुझे ठीक से सांस नहीं आ रहा। एक नौजवान के हाथ में पानी की बोतल थी जो उसने रोमैसा को दे दी। वो पानी पीने लगी, लेकिन उसका मंगेतर अल्तमिश को बुरा भला कह रहा था। उसे बार बार धक्का दे रहा था, यहाँ तक कि लिफ्ट से बाहर धक्का दे चुका था। जैसे ही रोमैसा ने कुछ होश संभाला तब उठकर खड़ी हो गई। अहमद के पास आई और कहने लगी, ये तुम क्या कर रहे हो? सर को क्यों मार रहे हो? वो हर बात से अनजान थी। अहमद कहने लगा, ये कमीना तुम्हारी इज्जत के साथ खिलवाड़ कर रहा था। रोमैसा कहने लगी, अहमद ये तुम क्या कह रहे हो? होश में तो हो, सर तो मुझे बचाने की कोशिश कर रहे थे। पता नहीं लिफ्ट कैसे बंद हो गई थी, मेरा दम घुटने लगा था, इसीलिए मैं। रोमैसा ने बस इतना ही कहा था कि अहमद कहने लगा, अच्छा तो ये सब तुम दोनों की मिली भगत है? इतनी देर तक तुम ऑफिस में बॉस का दिल बहलाने के लिए रुकती हो? ये कहना था कि रोमैसा को अहमद पर बहुत गुस्सा आया।
کہنے لگی یہ کیا کہہ رہے ہو تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے؟ یہ ایک اتفاق ہے کہ یہ سب کچھ وہ ابھی بھی یہ نہیں جانتی تھی کہ یہ ہوا کیا ہے۔ البتہ التمش کو بنا شرٹ کے دیکھ کر اسے حیرت ہوئی تھی۔ جب وہ ہوش میں آئی تھی وہ شرٹ پہنے ہوئے تھا، البتہ شرٹ کے اوپر کے بٹن کھلے ہوئے تھے۔ پھر جتنی گھٹن لفٹ میں تھی سانس تو اس کا بھی رک رہا ہوگا، لیکن وہ ہر بات سے انجان تھی۔ احمد کہنے لگا کہ اچھا ہوا جو میں آج تمہیں آفس میں لینے آ گیا، تمہاری اصلیت تو مجھ پر کھل گئی۔ رمیسا حیران اس کی شکل دیکھنے لگی، کہنے لگی یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ کون سی اصلیت؟ وہ کہنے لگا زیادہ بھولی بننے کی کوشش نہ کرو، جو کچھ تم دونوں لفٹ کے اندر کر رہے تھے میں اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں۔ تم جیسی لڑکی کو میں پورے خاندان میں بدنام کر کے رکھ دوں گا، تمہاری اصلیت بتا دوں گا، میں تو کیا کوئی اور بھی تم سے شادی نہیں کرے گا۔ رمیسا کہنے لگی احمد آپ کیوں مجھ پر جھوٹا الزام لگا رہے ہیں؟ میں نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کیا، آپ نے مجھے کیا کرتے دیکھا ہے؟ وہ کہنے لگا زیادہ شریف مت بنو، مجھے تو لگتا ہے تمہارا باس تمہیں ویسے بھی استعمال کر چکا ہے، اور احمد کبھی بھی استعمال شدہ چیز کو زیر استعمال نہیں لیتا۔ رمیسا یہ بات سن کر تیش میں آئی تھی، کہنے لگی آپ کیسے مجھ پر اتنا بڑا الزام لگا سکتے ہیں؟ آخر مجھے کوئی بتاتا کیوں نہیں کہ ہوا کیا ہے؟ سب چپ تھے۔ احمد کہنے لگا خود کو آئینے میں دیکھو، تمہاری میٹھی میٹھی لپسٹک بتا دے گی کہ تمہارے باس نے موقع کا پورا فائدہ اٹھایا ہے۔ یہ سن کر رمیسا کے چہرے کی رنگت اڑی تھی۔ اسی گراؤنڈ فلور میں لگے قدامت شیشے کے پاس گئی۔ اس کا پھیلا کاجل، میٹھی میٹھی لپسٹک اسے جس بات کی تصدیق کر رہی تھی وہ رمیسا کے لیے سہانی روح تھا۔ اس نے جب التمش کی طرف دیکھا تو وہ نفی میں سر ہلا رہا تھا۔ اسے بنا شرٹ کے دیکھ وہ بری طرح سے گھبرائی تھی۔ ڈر کر بھاگتے ہوئے اس عمارت سے باہر نکلی، سامنے آنے والے رکشے کو روک کر اس میں بیٹھ گئی اور اپنے گھر کا ایڈریس بتایا اور گھر پہنچ گئی، لیکن بے حد خوفزدہ تھی۔ کچھ ہی دیر میں احمد اس کے گھر آیا تھا۔ وہ اس کا چچا زاد تھا۔ چند مہینے پہلے ہی تو دونوں کی منگنی ہوئی تھی، لیکن جب سے منگنی ہوئی تھی احمد رمیسا کی ہر بات میں ٹانگ اڑانا اپنا فرض سمجھتا تھا، جو اب اس کی مجبوری تھی اور پچھلے 6 ماہ سے کر رہی تھی۔ آج تک کبھی اس کی التمش سے زیادہ بات چیت بھی نہیں ہوئی تھی۔ وہ بہت بھی لیے دیے رہتا تھا، اسٹاف کے ساتھ تمیز سے بات کرتا تھا، لیکن اپنے کام سے کام رکھتا تھا۔ کسی سے فری ہونے کی اس نے آج تک کوشش نہیں کی تھی۔ اب بھی احمد کے والد نے رمیسا سے کہا تھا کہ ساری فائلز آج ری چیک کر کے رکھنا، اور جو میٹنگ میں ہمیں فائنل چاہیے اسے لازمی ریڈی کر دینا۔ بے شک تمہیں جتنا مرضی ٹائم لگ جائے، کیونکہ کل میٹنگ ہے اور میں نہیں چاہتا کہ کوئی بھی کوتاہی ہو۔ وہ بیچاری سب سے اسی کام میں مصروف تھی، لنچ بھی اس نے نہیں کیا تھا، اور جب اس نے سارا کام نمٹا کر دیکھا تو 5 کے بجائے 6:30 بج چکے تھے۔ آفس پورے کا پورا خالی ہو چکا تھا، سارا سٹاف جا چکا تھا۔ اس نے گہری سانس لی، جان نہیں لگ رہی تھی جب چوکیدار نے کہا کہ التمش سر نے آپ کو اپنے آفس میں بلایا ہے۔ اس نے وہ ساری فائلز اٹھائیں اور آفس میں چلی گئی۔ سامنے التمش اپنی ریوالونگ چیئر پر بیٹھا تھا، کسی سے فون پر بات کر رہا تھا۔ کہنے لگا ہاں بس ابھی نکلنے ہی لگا ہوں۔ تبھی اپنے سامنے رمیسا کو دیکھ کر سیدھا بیٹھ گیا، فون بند کر دیا۔ کہنے لگا آپ نے میٹنگ کی فائل تیار کی؟ اور میں سیکنڈ کہنے لگی یہ سب میں نے کر دیا ہے۔ اس نے ٹیبل پر رکھ دیا، بس ایک نظر اس نے فائل دیکھی۔ کہنے لگا ہاں آپ نے کافی حد تک ہر بات تو کلیئر کر دیا ہے۔ اوکے ٹھیک ہے۔ ساتھ ہی وہ اپنا کوٹ ریوالونگ چیئر سے اتار کر اپنے بازو پر لٹکا چکا تھا۔ کہنے لگا میں اب جاؤں گا، کافی دیر ہو گئی ہے، بس میں اسی چیز کے انتظار میں تھا کہ آپ کا کام ختم ہو تو میں بھی جاؤں۔ اور رمیسا کو اس کی عادت بہت اچھی لگتی تھی۔ وہ نہایت شریف قسم کا نوجوان تھا۔ جب تک آفس میں ایک بھی امپلائی ہوتا تھا وہ کبھی بھی آفس چھوڑ کر نہیں جاتا تھا، کہتا تھا آپ سب لوگ میری ذمہ داری ہیں۔ سامنے چوکیدار سے بھی کہنے لگا کہ آپ بھی جا سکتے ہیں۔ پھر رمیسا سے بات کرتے کرتے ہی وہ لفٹ تک پہنچا تھا، لیکن جیسے ہی لفٹ کے اندر دونوں بیٹھے لفٹ نے ایک ایسی صورتحال پیدا کر دی جس کا انجام شاید اب تم۔ اس کے لیے تو اتنا برا نہ تھا، لیکن رمیسا کہیں کی نہیں رہی، کیونکہ احمد نے آ کر وہ تماشا لگایا کہ رمیسا رو رو کر سب کو اپنی بے گناہی کا یقین دلاتی رہ گئی، لیکن کسی نے بھی یقین نہیں کیا تھا۔ آتے ہی اس نے نہا کر اپنے کپڑے تبدیل کیے، لیکن منہ دھوتے ہوئے خوب روئی تھی۔ ابھی بھی اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ التمش اس کے ساتھ یہ سب کر سکتا ہے، اس کی بے ہوشی میں اس کے ساتھ کوئی ایسی غلط حرکت کر سکتا ہے، کیونکہ آج تک کبھی بھی اس نے اسے نظر بھر کر نہیں دیکھا تھا، ورنہ عورت اپنے اوپر اٹھنے والی ہر نظر کو پہچان جاتی ہے۔ اتنی تو انجان نہیں تھی، لیکن پتہ نہیں کیوں اس کے ساتھ یہ سب ہوا تھا۔ احمد کہنے لگا میں اس وقت نام اور داغدار لڑکی سے شادی نہیں کروں گا، جب پتہ نہیں کتنے بار اپنے باس کے ساتھ منہ کالا کر چکی ہے۔
آج تو اچانک سے لفٹ کھل گئی تو میں نے اس کے کرتوت سامنے دیکھ لی۔ مجھے دیکھ کر یہ بے ہوش ہونے کا ناٹک کر رہی تھی۔ التمش بہت اس کے ساتھ بےہودگی کر رہا تھا، میں بیان ہی نہیں کر سکتا۔ احمر بے حد غصے میں تھا۔ رمیسا رونے لگی، اپنے باپ کے دروازے سے کہنے لگی ایسا کچھ نہیں تھا، مجھے نہیں پتا، لفٹ بند ہو گئی تھی، میرا دم گھٹ رہا تھا اسی لیے میں بے ہوش ہو گئی، میں نہیں جانتی کہ بے ہوشی کے عالم میں میرے ساتھ کس نے کیا کیا۔ وہ کہنے لگا لو اور سن لو، بے ہوشی میں سے یہ تک نہیں پتا کہ اس کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ اس کے والدین ماتھے پر بل ڈالے رمیسا کی بات سن رہے تھے۔ وہ کہنے لگے ہمارے گھر میں اب تمہاری کوئی جگہ نہیں، تم نے ہمیں بدنام کر کے رکھ دیا، کیا اس لیے نوکری کرنے چاہتی تھی؟ دکھ تو کہتی کہ میری عزت پر آنچ نہیں آئے گی اور تم میری مالی حالات میں مدد کرو گی، یہ مدد کی ہے تم نے میری۔ رمیسا کے والد قیوم صاحب پر تو جیسے غصے کے مارے پاگل پن کا بھوت سوار ہو گیا تھا۔ کہنے لگے میں بدنامی کبھی بھی اپنے نام نہیں لگاؤں گا، میں تمہارا گلا گھونٹ کر تمہیں جان سے مار ڈالوں گا رمیسا۔ جبکہ رمیسا ہاتھ جوڑے کہہ رہی تھی کہ میرا کوئی قصور نہیں ہے، یہاں تک کہ باہر کا مین دروازہ بھی کھلا ہوا تھا، باہر سے بھی چند لوگ تماشا دیکھ رہے تھے۔ جب قیوم صاحب نے آگے بڑھ کر رمیسا کا گلا دبایا اور اتنی زور سے دبایا کہ رمیسا کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کا اپنا باپ اسے جان سے بھی مار سکتا ہے۔ قیوم صاحب بس یہی کہہ رہے تھے کہ میں اپنی عزت کی بھینٹ تمہیں چڑھا سکتا ہوں لیکن اپنی پگڑی دوسروں کے سامنے اچھال نہیں سکتا، میں اپنی غیرت کی خاطر تمہیں جان سے مار ڈالوں گا، یہی کہہ رہے تھے جب تیزی سے اس کے گھر کے اندر داخل ہوا۔ جانتا تو جس غصے میں احمر گیا ہے کہیں رمیسا کی زندگی کو اجیرن نہ بنا دے، لیکن جیسے ہی گھر میں داخل ہوا دیکھا کہ وہ رمیسا کا گلا دبا لیتے، اسے جان سے مارنے کے در پہ تھا۔ بسم اللہ کر کے قیوم صاحب کے ہاتھ سے رمیسا کا گلا آزاد کیا اور کہنے لگا یہ کیا کر رہے ہیں آپ کی بیٹی نے کچھ نہیں کیا۔ التمش کو اپنے سامنے دیکھ کر قیوم صاحب کا فشار خون بڑھا تو انہوں نے گریبان پکڑ لیا۔ کمینے، تم نے میری بیٹی کے ساتھ؟ وہ کہنے لگا میں نے کچھ نہیں کیا ہے، آپ کی بیٹی کی جان بچانے کی خاطر مجھے یہ سب کچھ کرنا پڑا، آپ لوگ پتہ نہیں کیوں ہمیں بدنام کر رہے ہیں، میں یہاں صرف اس لیے آیا ہوں تاکہ آپ کی غلط فہمی کو دور کر سکوں۔ احمر کہنے لگا یہ جھوٹ بول رہا ہے، میں نے خود اسے دیکھا بغیر شرٹ کے رمیسا پر جھکا ہوا تھا اور جو کمینگی دکھا رہا تھا میں بیان نہیں کر سکتا۔ کہنے لگا اگر میں غلط ہوتا تو یہاں کبھی نہیں آتا، آپ لوگوں کو کیوں سمجھ نہیں آ رہا، کیوں اپنی بیٹی کو برباد کر رہے ہیں، دروازہ کھول کر تماشا لگا کے رکھ دیا، اپنی ہی بیٹی کی عزت کا جنازہ پڑھانا چاہتے ہیں۔ دیکھیں یہ لڑکی بے قصور ہے، اگر آپ کو لگتا ہے میں قصوروار ہوں تو سزا مجھے دیں، اس بیچاری کو کیوں آپ لوگوں نے غیرت کا مسئلہ بنا دیا، کیوں اسے جان سے مارنا چاہتے ہیں۔ قیوم صاحب کہنے لگے تو سزا چاہیے تمہیں، لگتا ہے تم قصوروار ہو اور سزا بھگتنا چاہتے ہو۔ کہنے لگا ہاں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں قصوروار ہوں تو سزا مجھے دیں، خدا کے لیے اپنی بیٹی کے کردار پر الزام مت لگائیں۔ قیوم صاحب کہنے لگے تو ٹھیک ہے، چاہو لے جاؤ اس کو اپنے ساتھ۔ رمیسا کا بازو پکڑ کر انہوں نے بری طرح سے اسے باہر کی طرف پھینکا تھا، وہ شاید گر جاتی اگر التمش اسے سنبھالتا نہیں، لیکن جلدی ہی اس نے اپنا آپ التمش سے الگ کیا تھا اور غصے سے دیکھنے لگی۔ کل تک اس کی نظر میں التمش کی بہت عزت تھی، لیکن اگر اس نے واقعی لفٹ میں اس کے ساتھ کچھ غلط کیا تھا تو آج وہ جس مقام پر تھی، جس وجہ سے بدنام ہوئی تھی، وجہ التمش تھا۔ اس کے والد کہنے لگے لے جاؤ اسے یہاں سے اور خود بھی دفع ہو جاؤ۔ کہنے لگا یہ اب کیا کہہ رہے ہیں، یہ بیٹی ہے آپ کی۔ قیوم صاحب کہنے لگے مر گئی ہے میرے لیے، میں اسے جان سے مار دوں گا، میں اگر اتنا ہی اس کا احساس ہے تو لے جاؤ اسے، اور تم سمجھتے ہو کہ یہ قابل عزت ہے تو پھر اسے اپنی عزت بنا لو، لیکن میں جانتا ہوں کہ تم اسے اپنی عزت کبھی نہیں بناؤ گے، کیونکہ تم جیسے امیر زادوں کے لیے ان کی پرسنل سیکرٹری صرف دل بہلانے کی چیز ہوتی ہے۔ التمش کو بے تحاشا غصہ آیا اور قیوم صاحب کی سوچ پر افسوس بھی ہوا تھا۔ کہنے لگا ٹھیک ہے، میں بنا لیتا ہوں اس کو اپنی عزت، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ یہ لڑکی شریف ہے۔ اگر آپ کو اس کی شرافت کا یقین اس وقت آئے گا جب میں اسے عزت دوں تو میں دے دیتا ہوں عزت، مگر اسے یہاں سے لے کر تبھی جاؤں گا جب یہ میری بیوی بن جائے گی۔ بلائیں نکاح خواہ کو اور آپ میرا نکاح رمیسا سے پڑھا دیں۔ لیکن رمیسا ساکت کھڑی ہوتی تھی، کہنے لگی نہیں کرنی مجھے ان سے شادی، ابا آپ میرا گلا دبا دیں، مجھے جان سے مار ڈالیں، لیکن مجھے نہیں کرنی اس سے شادی، میں نہیں کروں گی اس سے نکاح، مجھے انکار ہے۔ قیوم صاحب کہنے لگے با قسم کھا کر کہتی ہوں میں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جو آپ کی بدنامی کا سبب بنے، آپ مجھے ایک کونے میں رہنے کی جگہ دے دیں، میں ساری زندگی گزار لوں گی، لیکن میں اس بدنامی کے ساتھ اس گھر سے نہیں جاؤں گی۔
اگر اس شخص نے میری بے ہوشی کا کوئی غلط فائدہ اٹھایا ہے تو میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گی، اور نکاح تو بہت دور کی بات ہے۔ لیکن قیوم صاحب کہنے لگے، میں تمہیں جان سے مار ڈالوں گا پر یہاں نہیں رکھوں گا۔ پھر کہنے لگے، جاؤ احمد، جا کر مسجد سے نکاح خاں کو لے کر آ، اس لڑکی کو میں ابھی اسی کے ساتھ رخصت کروں گا جس نے اس کے ساتھ گناہ کیا ہے، یہ میرے گھر پر نہیں رہے گی۔ رمیسہ ہاتھ جوڑ کر روئے جا رہی تھی۔ کچھ ہی دیر میں احمد ایک نکاح خاں کو لے آیا۔ شکوہ کنہ نظروں سے رمیسہ اپنے باپ کو دیکھ رہی تھی جنہوں نے بیٹی کے سر پر چادر تک نہیں دی۔ میں سب بھی جان وجود کی طرح کھڑی تھی جب آگے بڑھ کر التمش نے اس کے سر پر دوپٹہ دیا۔ قیوم صاحب نے تو بیٹی کی طرف دیکھا تک نہیں۔ ماں اپنی جگہ پر روئی جا رہی تھی، چھوٹی بہن بھی وہیں کھڑی تھی، اپنے باپ کے لیے بیٹا بننے کی خواہش میں، اپنے باپ کا سہارا بننے کی خواہش میں آج وہ کس ذلت سے گزر رہی تھی۔ اسے التمش پر غصہ بھی آ رہا تھا اور نفرت بھی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ تو اسے بڑا شریف انسان سمجھتی تھی۔ نکاح خاں نے نکاح شروع کروا دیا تھا، دل پر پتھر رکھ کر رمیسہ نے یہ نکاح کیا تھا، اور نکاح ہوتے ہی قیوم صاحب اپنے کمرے میں چلے گئے۔ کہنے لگے، اسے لے جاؤ اپنے ساتھ۔ نہ کسی نے سر پر پیار دیا، نہ اسے دعا دی۔ روتے ہوئے وہ التمش کے ساتھ گھر سے باہر نکلی تھی۔ باہر اس کی گاڑی کھڑی تھی، اس نے فرنٹ ڈور کھول کر اسے دیکھنے کے لیے کہا تھا۔ وہ چپ چاپ بیٹھ گئی۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ یوں بھی کبھی اپنے باپ کے گھر سے رسوا ہو کر نکلے گی۔ اس کا باپ اس کے ساتھ ایسا سلوک کرے گا۔ وہ سسکیوں سے رو رہی تھی، رو رو کر آنکھیں مترنم ہو چکی تھی۔ التمش جب اپنے بنگلے کے سامنے گاڑی کا ہارن بجانے لگا تو چوکیدار نے دروازہ کھولا۔ اندر داخل ہو کر اس نے گاڑی پورچ میں کھڑی کی۔ خود گاڑی سے اتر کر رمیسہ کے دروازے کی طرف آ کر اس نے خود گاڑی کا دروازہ کھولا تو اپنا ہاتھ رمیسہ کی طرف بڑھایا، لیکن اس نے ہاتھ پیچھے جھٹک دیا، خود نیچے اتر گئی۔ ایک تو اس نے اس لڑکی کو عزت دی تھی، اس کا باپ تو اسے جان سے مار ڈالنے کو تیار تھا، لیکن اس نے اس سے نکاح کیا تھا، اس کی جان بچائی تھی، اور اس کو اس لڑکی کا رویہ التمش کو سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اپنی ہمراہی میں ہی گھر کے اندر لے کر گیا تھا۔ اب تو ایک اور تماشا رکھنا باقی تھا جو اسے اس لڑکی کی وجہ سے اپنے گھر والوں سے برداشت کرنا تھا۔ اس لڑکی کی جان بچانا التمش کو مہنگا پڑ گیا تھا۔ نہ وہ اس سے محبت کرتا تھا اور نہ ہی کبھی اس نے سوچا تھا کہ اسے رمیسہ سے نکاح کرنا پڑے گا۔ گھر میں داخل ہوا تو لاؤنج میں ہی اس کی والدہ بیٹھی تھی، التمش کے ساتھ ایک لڑکی کو دیکھ کر حیران ہوئی تھی۔ لڑکی روئی روئی سی تھی، ابھی بھی اپنے آنسو اپنے دوپٹے سے صاف کر رہی تھی۔ اب سمجھے اندر داخل ہوتے ہی رمیسہ کا ہاتھ پکڑا تھا۔ یہ دیکھ کر انیلا بیگم کے ہوش اڑے تھے۔ ان کا بیٹا ایسا تھا تو نہیں کہ کسی غیر لڑکی کا یوں ہاتھ پکڑے۔ جتنا وہ محنتی تھا، کاروبار کو فوکس کرنے والا تھا، اتنا ہی لڑکیوں کے معاملے میں بالکل لاپرواہ تھا۔ اتنا تو وہ بھی جانتی تھی کہ وہ کسی لڑکی سے انوالو نہیں ہے۔ انیلا بیگم چل کر التمش کے پاس آئی تھی۔ اپنی ماں کو دیکھ کر وہ اپنے اندر ہمت مجتمع کر رہا تھا۔ انیلا پھر کہنے لگی، کون ہے یہ لڑکی؟ التمش کہنے لگا، یہ رمیسہ ہے، میری بیوی۔ یہ سن کر انیلا بیگم کے ہوش اڑ گئے تھے۔ کہنے لگی، التمش تم ہوش میں تو ہو؟ میں پوچھ رہی ہوں یہ لڑکی کون ہے؟ کہنے لگا، ماں میں آپ سے سچ کہہ رہا ہوں، یہ میری بیوی ہے۔ کچھ دیر بعد اس کے والد بھی سیڑھیاں اتر کر آئے۔ التمش کے ساتھ انہوں نے رمیسہ کو دیکھا تو کہنے لگے، ارے تم یہ رمیسہ کو اپنے ساتھ کیوں لے کر آئے ہو؟ کیونکہ وہ رمیسہ کو اچھی طرح سے جانتے تھے کہ وہ آفس میں کام کرنے والی ایک عام سی ادنا سی امپلائی ہے۔ کہنے لگا، میں نے اس سے نکاح کر لیا ہے۔ یہ سننا تھا کہ جبار صاحب کا پارا تو ہائی ہو گیا اور وہ سیڑھیاں اتر کر بیٹے کے سامنے کھڑے ہوئے تھے۔ انیلا بیگم تو دل پکڑ کر بیٹھ گئی۔ جبار صاحب کہنے لگے، تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ تم نے اس ادنا سی لڑکی سے نکاح کیا؟ کیوں کیا ہے؟ کہنے لگا، بس محبت ہو گئی تھی اس سے۔ یہ سن کر جتنا جبار صاحب حیران ہوئے تو اتنی ہی رمیسہ بھی حیران تھی۔ وہ برجستہ اس کی شکل کی طرف دیکھنے لگی۔ رمیسہ کو تو لگا تھا وہ یہ کہے گا کہ مجبوراً اسے رمیسہ سے نکاح کرنا پڑا، اپنی مظلومیت کا رونا روئے گا کہ میں نے اس مجبور لڑکی کو بچایا ہے، لیکن اس نے جو کچھ کہا، جو وہ کہہ رہا تھا، رمیسہ کی توقع کے بالکل برعکس تھا۔ جبار صاحب کہنے لگے کہ آپ بک رہے ہیں۔ تم یہ کہنے لگا، میں آپ سے سچ کہہ رہا ہوں، یہ بیوی ہے میری، مجھے اس سے محبت ہو گئی تھی اور میں نے اس لیے اس سے نکاح کر لیا۔ یہ کہنا تھا کہ ایک زوردار سناٹے دار تھپڑ التمش کے منہ پر پڑا تھا۔ تمہیں اتنا اختیار کس نے دیا کہ تم ایک عام سی لڑکی سے نکاح کر کے میرے گھر لے کر آ جاؤ؟ تم جانتے نہیں ہو ہمارے اور اس لڑکی کے سٹیٹس میں کتنا فرق ہے؟
मैं मर कर भी कभी इसे बहू तस्लीम नहीं करूंगा। वो कहने लगा, बहू तो ये आपकी बन चुकी है ना। ये कहकर वो जैसे ही रुमैसा को अपने कमरे में ले जाने लगा, जब्बार साहब ने अल्तमिश का हाथ पकड़ा था और कहने लगे, दफा हो जाओ यहाँ से और इस लड़की को भी ले जाओ। आज के बाद न तुम्हारी इस घर में कोई जगह है, ना ही मेरे ऑफिस में। अगर तुम्हें वाकई मेरे पास आना है तो तुम इस लड़की को छोड़ कर आओगे। रूम ऐसा तो जब बा साहब का रवैया देख कर हैरान थी। अभी तो वो ठीक से ये नहीं समझ पाई थी कि अल्तमिश ने उसके साथ क्या खेल खेला था। हल्का मिर्च कहने लगा, नुकसान आपका है डैड। आपकी कंपनी को मैंने चंद सालों में जमीन से आसमान तक पहुंचा दिया। जब्बार साहब ने गुस्से से देखा और कहने लगे, तुम मुझे बातें सुना रहे हो? मुझ पर ये जता रहे हो कि सब कुछ तुम्हारा किया था? निकल जाओ यहां से। जब थक के खाओगे ना, तब तुम्हें बाप की याद आएगी। मैं देखता हूं कि तुम्हें कैसे अच्छी जॉब मिलती है। तुम अपने बलबूते पर क्या कर सकते हो? तुम मेरे बगैर कुछ नहीं। आज तक तुम्हें जो वैल्यू मिली है, मेरी वजह से मिली है। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी इज्जत बरकरार रहे तो इस लड़की को वहीं छोड़ आओ जहां से लेकर आए हो। अल्तमिश कहने लगा, नहीं, अपनी बीवी को मैं इसलिए नहीं लाया कि इसे दुनिया की दर दर की ठोकरें खाने के लिए फेंक दो। आपकी मर्जी, आपने रखना है तो ठीक है, नहीं रखना तब भी मैं चला जाऊंगा। ये कहकर वो रुमैसा को लेकर बाहर निकल गया। उसके साथ चल रहा था। कहने लगी, आप मुझे कहाँ लेकर जा रहे हैं? पहले तो पता नहीं था कि चंद घंटों में ही उसकी जिंदगी क्या से क्या हो जाएगी। कहने लगा, जहन्नुम में लेके जा रहा हूं। तुम्हें चलना है तो भी ठीक है, नहीं चलना तो भी चलना तो पड़ेगा, इसीलिए मुंह बंद रखो। और गुस्से से कहा था। जैसे ही रूट खत्म हुआ, मेन रोड शुरू हो चुका था। वहीं से उसने एक टैक्सी कराई और टैक्सी ड्राइवर को एक होटल में जाने के लिए कहा। मैं ऐसा कभी बड़ी जोर जोर से धड़क रहा था। शायद वो उसके साथ अयाशी करने के लिए उसे होटल के कमरे में लेकर जा रहा था। इस सोच ने रुमैसा के होश उड़ गए थे। गाड़ी जब एक होटल के सामने रुकी और उसे होटल के कमरे तक लेकर गया तो वो कमरे के बाहर ही खड़ी हो गई। अंदर नहीं जाऊंगी। कहने लगे, फिर तकलीफ है तुम्हें? क्यों नहीं जाओगी? मैं जानती हूँ आप मुझे क्यों अंदर लेकर जाना चाहते हैं। वो कहने लगा, अच्छा क्यों लेकर जाना चाहता हूँ? वो कहने लगी, लेकिन मैं ऐसी वैसी लड़की नहीं। यहाँ खड़े होकर कमरे का दरवाजा खोलकर उसने बाजू पकड़कर उसे अंदर किया था और अंदर जाकर दरवाजा बंद कर दिया और खुद सोफे पर बैठकर अपना सर पकड़ लिया। समझ नहीं आ रही थी कि क्या करें। इस वक्त उसके पास कोई ऐसा ठिकाना नहीं था जहां पर रुमैसा को रख सकता। मैं इससे बेड पर कोने में बैठ गई। कुछ देर तो सर पकड़कर बैठा और ये सोचता रहा कि अब आगे क्या करें। फिर उसने अपने एक दोस्त को फोन किया। उमैर, मुझे तुम्हारा खाली फ्लैट है, मुझे मिल सकता है बस चंद महीनों के लिए? वो अपने किसी दोस्त से कह रहा था। ठीक है, अब मैं तुम्हें होटल का नाम और कमरा नंबर बता देता हूँ, तुम ड्राइवर के साथ चाबी भिजवा दो। फिलहाल तो सही समझ नहीं आ रहा था कि वो करे तो क्या करे। रुमैसा उसे बड़ी जांचती हुई नजरों से देख रही थी। फोन बंद करने के बाद उसने गहरी सांस ली। कम से कम 3-4 महीने का इंतजाम तो हो चुका था और इतनी देर तक यकीनन उसके बाप को उसकी कदर जरूर हो जाती। उसने एक नजर रुमैसा पर डाली जो उसे ही देख रही थी और बड़े गौर से देख रही थी। लेकिन जैसे ही नजरों का तसादम हुआ तो गड़बड़ा कर नजरें झुका गई। अल्तमिश कहने लगा, कुछ खाना है? तुम्हें मंगवा के दे देता हूँ। वो कहने लगी, जहर खाना है, मंगवा कर दे सकते हैं तो दे दे। रूम ऐसे को जुमला सुनकर वो मजीद गुस्से में आया था। कहने लगा, अगर ऐसा कोई इरादा था तो मुझे बता देती, मैं तुम्हारे बाप के घर से तुम्हें निकाह करके लेकर ही नहीं आता, मर जाती उनके हाथ से। उसने गुस्से से जवाब दिया था। रुमैसा कहने लगी, तो मैं आपकी मिन्नत तो नहीं की थी? अगर आपने मुझे अपनाया है, मुझ पर कोई एहसान नहीं किया, पता नहीं आपने मेरी बेहोशी का क्या फायदा उठाया। ये सोचकर वो फिर से रोई थी। और तुम? उसको जी चाहा कि इस लड़की का मुंह तोड़ के रखता। अच्छा होता कि वो लिफ्ट में मर जाती। उसको बचाने के चक्कर में बदनामी भी मोल ली, फिर उसकी जिंदगी और इज्जत बचाने के लिए उससे निकाह भी किया। और वो लड़की अभी उसे ही बुरा कह रही थी। अपने बाप के सामने वो जलील होकर उसे अपने साथ लेकर होटल में आया था। इसके लिए घर का इंतजाम कर रहा था। लेकिन वो लड़की पता नहीं खुद को क्या समझ रही थी। कहने लगा, हाँ, तुम्हें देखकर मैं पागल हो गया था। बंद लिफ्ट में मुझे तुम पर रोमांस करने का भूत सवार हो गया था। इसीलिए मैंने सोचा इससे पहले कि तुम मर जाओ और मेरा चांस खत्म हो जाए, मैं इस चांस को बर्बाद नहीं करना चाहता था। इसीलिए बंद लिफ्ट में तुम्हारी बेहोशी का मैंने बहुत फायदा उठाया है। मुझे तो लग रहा था कि मरोगी, मेरी जान छूट जाएगी, लेकिन नहीं, तुम होश में आ गई। वो चिढ़कर बोला था।
ये सुनकर तो रुमैसा के तन बदन में आग लग गई थी। कहने लगी, आपको शर्म नहीं आई मेरे साथ ये सब कुछ करते हुए, वो भी बंद लिफ्ट में? जब मैं होश में आ गई थी मेरा सांस बंद हो रहा था, आपको रोमांस सूझ रहा था? शर्म आनी चाहिए आपको। रोमैसा की यह हालत ठीक जमीन फटे और वो उसके अंदर समा जाए। उसे नहीं पता था कि उसका बॉस, जिसकी वो दिल से इज्जत करती, उस पर गंदी नजर रखे हुए था। उसने कोई जवाब नहीं दिया। 1 घंटे बाद उसके दोस्त का ड्राइवर आकर उसे फ्लैट की चाबी दे गया। वो कहने लगा, चलो ये ड्राइवर हमें फ्लैट तक छोड़ भी देगा। और मैं ऐसे कहने लगी, मुझे आपके साथ कहीं नहीं जाना। अल्तमिश ने ड्राइवर से कहा, तुम जाओ गाड़ी में बैठो, मैं आता हूँ। फिर रुमैसा के पास आया और कहने लगा, देखो तुम्हारे नखरे देखने का मेरे पास फिलहाल वक्त नहीं है, और तुम अपने पैरों से जाना पसंद करोगी या गोद में उठाकर ले जाऊं? तो रुमैसा ये सुनकर फौरन से खड़ी हुई थी। कहने लगी, हाथ भी मत लगाइएगा मुझे। ये कहकर वो होटल के कमरे से बाहर चली गई। नीचे गाड़ी में ड्राइवर बैठा उन दोनों का इंतजार कर रहा था। उसके दोस्त के ड्राइवर ने ही फ्लैट तक उन्हें पहुंचाया था। फ्लैट के अंदर आते ही रुमैसा ने देखा तो घर बिल्कुल खाली था, मिट्टी से भरा पड़ा था। अल्तमिश ने अपना कोट उतारा, एक तरफ रखा। कहने लगा, इसकी तो बहुत बुरी हालत है। फिर देखा तो एक कोने में झाड़ू पड़ा हुआ था। कहने लगा, ऐसा करो तुम झाड़ू लगाओ, मैं तुम्हारे साथ लगता हूँ, फर्श को धो लेता हूँ, साफ हो जाएगा। ऐसा कहने लगी, जी नहीं, मैं कोई काम नहीं करूंगी, आपने मेरे साथ जो कुछ किया अच्छा नहीं किया। अल्तमिश कहने लगा, मैं बहस के मूड में बिल्कुल भी नहीं, समझ आई ना? और ना ही तुम किसी लैंडलॉर्ड की बेटी हो जो तुम्हें सफाई नहीं आती। ये कहकर झाड़ू उसके हाथ में पकड़ाया था। कहने लगा, साफ करो घर को। ये कहकर वो वॉशरूम चला गया। वहां एक पाइप मौजूद था। पाइप से उसने पूरा फर्श गीला कर दिया। मजबूरन रुमैसा को उसके साथ मिलकर पूरा फ्लैट धोना पड़ा। काफी हद तक वो साफ हो चुका था। 2 घंटों की मेहनत के बाद सुकून का सांस लिया। पंखे पहले से मौजूद थे और लाइट भी, लेकिन फर्नीचर नाम की कोई चीज नहीं थी। अल्तमिश के अकाउंट में इस वक्त सिर्फ 10 से 12 लाख थे और वो फजूल में कोई भी सामान लाने के हक में नहीं था। जानता था पूरी कंपनी उसने संभाल रखी है, उसका बाप उसके बगैर चल ही नहीं सकता। इसीलिए दरवाजा लॉक करके वो फ्लैट से बाहर निकला था। रक्षा करवाया, सोने के लिए 2 मैट्रेस लेकर आया था, साथ में जरूरत का थोड़ा बहुत सामान जिसके बगैर गुजारा करना मुश्किल था। बाकी वो कोई चीज नहीं लाया था। अपने लिए एक ट्राउजर शर्ट लेकर आ गया और रुमैसा के लिए एक से जायद सा लिबास। तो वो एक कोने में बैठी रो रही थी। अल्तमिश ने अपनी मुट्ठियां भींची थी। पता नहीं ये लड़की किस बात का शोक मना रही है। शोक तो मुझे मनाना चाहिए, जो कुछ मेरे साथ हुआ बहुत बुरा हुआ। मुझे तो नेकी करना महंगा पड़ गया है। रात के लिए पका हुआ खाना भी लेकर आया था, साथ में जरूरत का सामान भी, चाय बनाने की केतली, खाना बनाने की देचकी, कुछ नमक मसाले। फिलहाल तो दाल चावल उठाकर लाया क्योंकि फ्रिज भी मौजूद नहीं था। सब कुछ लाकर उसने कुछ किचन में रखा। फिर जो रक्शे वाले से ये मैट्रेस लाने के लिए ऊपर कहा था, वो मैट्रेस उसने एक कमरे में बिछवा दी। रुमैसा उसी को देख रही थी। मुझे तो लगता है सब कुछ इस शख्स ने प्री प्लान किया है। कैसे घर का सामान ले लेकर आ रहा, जैसे पहले से सोच रखा था। पता नहीं मैं इस शख्स की नजरें पहचान क्यों नहीं पाई। मुझे लगता है इसने सारा खेल जानबूझकर मेरे साथ खेला था। लिफ्ट का बंद होना और फिर अपनी शर्ट उतारना, बेहोशी में मेरे साथ न जाने क्या कुछ करना, लिफ्ट का अचानक से खुलना और फिर फटाफट से निकाह करने के लिए भी पहुंच गया। अगर इसने मेरे साथ कुछ ना किया होता, ये मजबूरन मुझे बचाने के लिए कुछ किया होता, तो यूं मुझसे निकाह करने के लिए ना पहुंच जाता। यकीनन इसकी नीयत में पहले से फतूर था। ये मुझ पर बुरी नजर रखता था। रुमैसा यही सोच सोचकर अपना दिल जला रही थी जब अल्तमिश कमरे में आया। इस वक्त नहा धोकर ट्राउजर शर्ट में मलबूस था। एक शॉपिंग बैग है, उछालकर रुमैसा की तरफ फेंका। कहने लगा, नहाकर कपड़े बदलो, फिर मिलकर खाना खा लेते हैं। उसकी बात सुनकर जैसे रुमैसा को आग लगी थी, फौरन से खड़ी हो गई और कहने लगी, मिलकर? आपको क्या लगता है मैं बड़ी खुशी खुशी आपसे शादी की है जो मैं आपके साथ मिल बैठ कर खाना खाऊंगी, आपसे मीठी मीठी बातें करूंगी? मुझे नहीं पता था आपकी नीयत में फतूर है। आप मुझे बुरी नजर से देखते हैं। ये आप मेरे साथ ये सब ड्रामा रचाएंगे। इससे पहले कि वो और बहुत कुछ कहती, वो बड़े बड़े कदम उठाता उसके पास पहुंचा था। कहने लगा, इस वक्त बहस सुनने के मूड में बिल्कुल नहीं। जाकर नहाओ, हुलिया देखो अपना, मिट्टी से भरी हुई हो। रुमैसा ने अपने कपड़े उठाए और वॉशरूम में नहाने चली गई।
बाहर आई तो अल्तमिश खाना खा चुका था। उसकी बिरयानी का बॉक्स पड़ा था। वो कमरे से बाहर निकल गया। रुमैसा ने दुपट्टा अच्छे तरीके से लिया था, सर भी ढांप लिया था। बिरयानी खाकर बॉक्स किचन में रखा, कचरे की बास्केट में डाल दिया। दोनों मैट्रेस इसी कमरे में बिछे थे और अल्तमिश दूसरे कमरे में था, अपने लैपटॉप पर कुछ कर रहा था। अपनी सीवी का ही जगह जगह भेज चुका था। उम्मीद थी कि बहुत जल्द जॉब मिल जाएगी और रुमैसा वैसे भी थकी हुई थी, इसीलिए लेटते ही सो गई। जब रात को वो कमरे में आया तो बेखबर सो रही थी। बाल गीले थे, इसीलिए उसने ना तो जूड़ा बनाया था ना चुटिया बांधी थी और इस वक्त वो करवट के बल लेटी हुई थी। उसकी कमर तक आधे बाल खुले हुए थे। पहली बार अल्तमिश ने उसे इतने गौर से देखा था। लड़की इतनी भी मामूली शक्ल सूरत की नहीं थी। अच्छी थी, खूबसूरत थी, मासूम भी बहुत थी। पहली नजर में उसे अच्छी भी लगी थी, शरीफ लड़की थी। आज तक कभी उसने अल्तमिश को मुतासिर करने की कोशिश भी नहीं की। दूसरी लड़कियों की तरह अक्सर लड़कियां तो उसे मुस्कुरा कर देखती थीं, अदाएं दिखाती थीं कि एक बार अल्तमिश की तरफ से इशारा हो और वो उसके साथ फ्री हो जाए, बेतकल्लुफ हो जाए। लेकिन रुमैसा ने ऐसी कोशिश कभी नहीं की थी। उसने तो कभी मुस्कुराकर किसी बात का जवाब तक नहीं दिया था। बेतासुर चेहरा रखती थी, काम की बात करती थी। अभी भी वो जब उसके कमरे में आया तो वो मैट्रेस पर सो रही थी, बाल बिखरा कर चेहरे को छू रहे थे। एक पल को उसे इस अंदाज में देखकर वो मबहूत सा हुआ था। अल्तमिश चलता हुआ उसके करीब आया। आज से पहले उसने किसी लड़की को इस कदर गौर से नहीं देखा था, मगर शायद मियाँ बीवी का रिश्ता ही कुछ ऐसा होता है। रुमैसा उसकी बीवी बन चुकी थी। खुद ब खुद ही उससे अट्रैक्शन महसूस होने लगी। उसके करीब बैठा और बेसाख्ता उसके चेहरे से बालों को पीछे करने लगा। अपना एक हाथ उसकी कमर पर रख चुका था। धीरे धीरे उसके चेहरे के करीब आने लगा। जुल्फों से उठने वाली खुशबू उसे दीवाना सा बना रही थी। अल्तमिश का तो एक पल को खुद भी पता न चला कि वो कर क्या रहा है। जब अगले ही पल उसने अपना चेहरा रुमैसा के चेहरे के बेहद करीब किया तो अचानक से रुमैसा की आंख खुल चुकी थी। अपने बेहद करीब अल्तमिश की सांसों को महसूस करके वो हड़बड़ा कर रह गई थी। बेहद करीब देखकर उसने दोनों हाथ अल्तमिश के सीने पर रखकर उसे दूर किया था। कहने लगी, ये क्या कर रहे हैं आप? आपको शर्म नहीं आती? उसे तो लगा था शायद उसकी यूं आंख खुल जाने पर अल्तमिश थोड़ा सा हड़बड़ाएगा, घबराएगा और 100 तरह की सफाइयां पेश करेगा, मगर अल्तमिश ने अपना लहजा वही नर्म रखा। थोड़ा पीछे होकर कहने लगा, क्या हुआ? शौहर हूं तुम्हारा, घबरा क्यों रही हो? वो फौरन अपना दुपट्टा उठाकर अपने सीने पर रखकर कहने लगी, ये क्या कर रहे थे आप? आपको शर्म नहीं आती? आप मेरे इतने करीब कैसे आ सकते हैं? लिफ्ट में भी आपने मेरे साथ ऐसे किया था ना? आपने मेरा फायदा उठाया था ना? और एक बार फिर आप मेरा फायदा उठा रहे हैं। वो जिस तरह बोल रही थी, अल्तमिश ने माथे पर बल पड़े, फिर कनपटी खुजाकर कहने लगा, शायद तुम भूल रही हो, निकाह किया है मैंने तुमसे। बीवी हो तुम मेरी, मेरे लिए हलाल हो, जायज हो और हर तरह से तुम मेरे लिए मेरी हद तक आजाद हो। मैं तुम्हें देखूं, चाहे जिस भी हाल में देखूं, मैं सब कुछ कर सकता हूं क्योंकि मैं शौहर हूं तुम्हारा। मेरा तुम पर तुमसे भी ज्यादा हक है, तो तुम ये सवाल करने वाली कोई होती ही नहीं हो। मैं तुम्हें कब देख रहा हूं, कैसे देख रहा हूं, क्या देख रहा हूं और ये दुपट्टे से खुद को छुपा क्यों रही हूं? तुम्हारे वजूद के हर एक अंग पर मेरा ही हक है। वो उसके सीने की जानिब देखकर बोला। वो हड़बड़ा कर रह गई थी। अब तो वो बिल्कुल यकीन कर चुकी थी कि यकीनन पहले से ही मेरे बॉस की नीयत मुझ पर खराब थी, तभी उन्होंने ये सब कुछ करके मुझसे शादी की। लेकिन अब उसे यूं घबराता देखकर अल्तमिश वहां से उठ चुका था। जाते हुए कहने लगा कि पागल लड़की, पता नहीं खुद को कहीं की अप्सरा समझती। इतना ही खुद को छुपा कर रखना है तो लकड़ी के संदूक में खुद को बंद करके कब्र में दफन हो जाओ। अल्तमिश बड़बड़ा कर अपने कमरे में जा चुका था, जबकि उसके बाद पूरी रात रुमैसा डर से सो नहीं सकी थी कि कहीं दोबारा से अल्तमिश ना आ जाए। अल्तमिश ने जहां जहां सीवी भिजवाई थी, कहीं से भी कोई भी उसे नौकरी पर रख नहीं रहा था।
ایک جگہ پر اسے انٹرویو کے لیے بلا بھی لیا گیا تھا۔ اس کی سی وی بےحد شاندار تھی اور کمپنی کو ایسے ہی مینیجر کی ضرورت بھی تھی، مگر ابھی وہ بیٹھا باس کے ساتھ بات کر ہی رہا تھا کہ اچانک ان کے پرسنل موبائل پر ایک کال آنے لگی۔ ہنستے ہوئے کہنے لگے کہ ارے جبار صاحب بتائیے کیسی کال کرنی ہوئی۔ التمش سمجھ چکا تھا کہ اب اس کی بات نہیں بن پائے گی۔ جیسے جیسے اس کی کمپنی کا باس جبار صاحب سے بات کر رہا تھا، اس کے چہرے کے تاثرات بگڑ رہے تھے۔ کہنے لگا ارے آپ تو ہمارے مائی باپ ہیں، آپ کا نمک کھایا ہے، آپ کے ساتھ نمک حرامی تھوڑی کریں گے، آپ کا کہا سر آنکھوں پر۔ فون بند کر کے کہنے لگے دیکھو بیٹا جی، بلا شبہ آپ جبار صاحب کی اکلوتی اولاد ہو، لیکن ہم بھی مجبور ہیں۔ جو تعلقات آپ کے ابا کے ساتھ ہیں وہ کسی اور کے ساتھ نہیں، اور انہوں نے ہمیں سختی سے منع کیا ہے کہ آپ کو نوکری نہ دی جائے، اسی لیے ہماری طرف سے معذرت ہے۔ اس شہر میں 7 بڑی کمپنیاں تھیں اور ان 7 میں وہ جا چکا تھا، مگر ان سب نے ہی اسے ریجیکٹ کر دیا تھا، صرف اور صرف اس کے باپ کی وجہ سے۔ جبار صاحب کا بھی کہنا تھا کہ جب تک اس لڑکی کو چھوڑے گا نہیں اور آ کر میرے قدموں پر جھکے گا نہیں، تب تک یہ یوں ہی در در کی ٹھوکریں کھائے گا۔ اسے کیا لگتا ہے کہ ایسے اس کی محنت کا پھل اسے مل جائے گا؟ جب تک باپ کا ساتھ نہ ہو تب تک یہ دنیا والوں کے پیروں تلے رونتا رہے گا۔ وہ اپنی انا میں بیٹھے تھے اور یہاں دھیرے دھیرے بینک بیلنس ختم ہو رہا تھا۔ ایک پل کو بھی التمش کو یہ محسوس نہیں ہوا کہ ایک لڑکی کی وجہ سے اس کی زندگی میں اتنی بڑی تبدیلیاں آ چکی ہیں، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ حق کے ساتھ ہے اور ایک لڑکی کی زندگی اس نے بچائی ہے۔ اس شام جب وہ گھر جانے لگا تو راستے میں التمش کو اس کا ایک دوست مل چکا تھا۔ اسی کی کار میں بیٹھ کر وہ گھر جانے لگا۔ آج تک اس نے التمش کو اس قدر افسردہ نہیں دیکھا تھا، اور اس حالت میں تو بالکل نہیں دیکھا تھا۔ یوں ہی باتوں باتوں میں بات نکلی تو التمش اسے بتانے لگا کہ کس طرح ایک لڑکی کی عزت بچاتے ہوئے اپنے گھر والوں کو ناراض کر چکا ہے اور اس کے ہاتھ سے اس کا بزنس بھی جا چکا ہے۔ دونوں کی جگری یاری تھی۔ وہ اسے وہاں سے سیدھا ایک ریسٹورانٹ لے گیا۔ کچھ دیر ادھر ادھر کی باتیں ہوتی رہیں اور پھر اس کا دوست حماد کہنے لگا کہ تم جس طرح کا ماسٹر مائنڈ رکھتے ہو ایسا کوئی بھی نہیں رکھتا۔ تم نے جس طرح اپنے باپ کی کمپنی کو عروج پر پہنچایا ہے، میں چاہتا ہوں تم ویسے ہی میرے ساتھ بھی مل کر کام کرو۔ انویسٹ میں کروں گا، بس تم نے اس بزنس کو ترقی کی بلندیوں تک پہنچانا ہے۔ ہم دونوں پارٹنرشپ پر کام کریں گے، لیکن میرا پیسہ اور تمہارا دماغ چلے گا۔ اس سے اچھی آفر تو التمش کے لیے کوئی ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ وہ تو کافی خوش ہو گیا تھا۔ جب گھر گیا تو رمیسا پریشان سی بیٹھی تھی۔ اسے دیکھ کر کہنے لگی کہ اب ایسے تو نہیں چلے گا، آپ کو تو نوکری مل نہیں رہی، لیکن مجھے تو مل ہی جائے گی، اسی لیے میں جاب کرنا چاہتی ہوں۔ مگر التمش نے اسے سمجھا چکا تھا۔ شاید پہلی بار ہی تھا جب وہ اس کے سامنے صوفے پر بیٹھی تھی اور وہ اپنے بزنس اور سارے ماسٹر پلان کے بارے میں بتا رہا تھا، جسے وہ بڑے دھیان سے سن رہی تھی۔ واقعی محنتی لڑکی تو وہ بھی تھی۔ فوراً مسکرا کر کہنے لگی میں آپ کی جس قدر ہو سکے مدد کروں گی۔ یوں گھر بھی اور آفس بھی وہ مل کر کام کرنے لگے تھے۔ اسی بیچ کب دونوں کے بیچ محبت بڑھنے لگی انہیں پتہ ہی نہیں چلا۔ وہ سارے وسوسے اور شکوے شکایات جو رمیسا کے دل میں التمش کو لے کر تھے وہ دھلنے لگے تھے۔ وہ ایسا ویسا لڑکا نہیں تھا، بلکہ اس نے تو اس کی عزت بچائی تھی اور وہ بلا وجہ ہی اس پر شک کرتی آئی تھی۔ ایک شام جب وہ دونوں ایک کلائنٹ کے ساتھ میٹنگ کرنے کے بعد پروجیکٹ حاصل کر چکے تھے تو دونوں کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں رہی تھی۔ یہ پروجیکٹ کروڑوں کا تھا۔ ان کے دن بدلنے والے تھے۔ ابھی وہ جا ہی رہے تھے جب راستے میں بارش شروع ہو گئی۔ بھیگتی گاڑی، بارش اور گرجتے بادل۔ رمیسا کو یہ منظر دیکھ کر خوف سا محسوس ہو رہا تھا۔ بے ساختہ اس نے التمش کا بازو پکڑ لیا۔ کہنے لگی التمش پلیز گاڑی جلدی چلائیں، مجھے ڈر لگ رہا ہے، مجھے گھر جانا ہے۔ ایک بار پھر اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے تھے اور وہ اس لڑکی کو یوں پریشان دیکھ کر کہنے لگا بس بھی کر دیا کرو رمیسا، چھوٹی چھوٹی بات پر یہ تم رونا شروع کر دیتی ہو۔ کبھی اندھیرے میں تمہیں گھٹن محسوس ہو رہی ہے، کبھی لفٹ میں، کبھی گاڑی میں، بارش سے بھی ڈر لگتا ہے۔ اب تمہیں وہ ہڑبڑا کر کہنے لگے کہ جی، کہنے لگا کہ تم التمش کی بیوی ہو، تمہیں یوں ڈرنا زیب نہیں دیتا۔ چلو
آج میں تمہارے سارے ڈر اتارتا ہوں۔ اس وقت وہ دونوں جہاں پر موجود تھے ایک ویران علاقہ تھا، اکا دکا گاڑیاں ہی گزر رہی تھیں۔ جب اس کا ہاتھ پکڑ کر گاڑی سے باہر نکل آیا، وہ فوراً ڈرتے ہوئے التمش کے سینے میں چھپ گئی کہ بادل گرجیں گے، بجلی میرے پہ گر جائے گی، پلیز ایسا مت کریں۔ مگر وہ اسے بارش میں کھڑا کر چکا تھا۔ بادل گرجنے کے بعد بارش پہلے سے بھی زیادہ تیز ہو چکی تھی اور وہ مکمل طور پر بھیگ چکی تھی۔ وجود کی رعنائیاں واضح ہونا شروع ہو چکی تھیں جب التمش اس کے بھیگے وجود میں کھونے سا لگا۔ اس کا چہرہ اوپر اٹھا کر اس کے سرخ لبوں کو دیکھنے لگا جو کہ انگاروں کی طرح دہک رہے تھے۔ کہنے لگا، ادھر دیکھو، تمہیں ابھی بھی ڈر لگ رہا ہے؟ تمہیں میرے قریب ہو کر بھی خوف آتا ہے؟ وہ جس انداز میں اس کی کمر پر ہاتھ رکھ کر بولا تھا، رمیسا تو اس کی جانب کھینچتی چلی گئی تھی۔ یہی وقت تھا جب دونوں کے جذبات ایک ساتھ ابال مارنے لگے تھے۔ وہ وہیں اس کے لبوں پر اپنے لب رکھ چکا تھا۔ ایک دوسرے میں وہ دونوں کھو چکے تھے۔ تبھی دور سے آتی گاڑی کے ہارن سن کر تیز بارش میں وہ دونوں ایک دوسرے سے الگ ہوئے تھے۔ شرم کے مارے رمیسا واپس گاڑی میں آ کر بیٹھ گئی تھی اور التمش بھی گاڑی کو چلا چکا تھا۔ ایک عجیب سی مسکراہٹ رمیسا اور التمش کے چہرے پر تھی۔ ایک پل کے لیے بھی التمش نے اس کا ہاتھ نہیں چھوڑا تھا۔ فلیٹ میں آنے کے بعد وہ بھاگ کر فوراً کپڑے نکال کر واش روم جانے لگی۔ جب التمش اس کا ہاتھ پکڑ گیا اور کہنے لگا کہ کس کی اجازت سے کپڑے بدلنے لگی ہو؟ ادھر آؤ، میں خود تمہارے کپڑے چینج کروں گا۔ یہ سن کر اس کا چہرہ سرخ ہونے لگا۔ کہنے لگا کہ آپ یہ نہیں کر سکتے۔ التمش کہنے لگا، میں ایسا ہی کروں گا اور بالکل کروں گا، تم صرف اور صرف میری ہو۔ یہ کہہ کر اسے قریب کر چکا تھا اور پھر کمرے کی روشنی بجھ چکی تھی۔ وہ رات دونوں کی یادگار رات ثابت ہوئی تھی۔ وہ اپنی پوری شدتیں رمیسا کے وجود پر وار چکا تھا۔ اگلی صبح جب رمیسا کی آنکھ کھلی تو اس کے بھیگے کپڑے فرش پر ایک جانب کو پڑے تھے اور وہ صرف کمفرٹر میں لپٹی التمش کے سینے سے لگی تھی۔ دل ملا کر فوراً خود کو التمش سے دور کی اور واش روم میں بھاگ گئی تھی۔ گزشتہ رات کے بعد دونوں کا رشتہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو چکا تھا۔ آپسی تعلقات تو ٹھیک ہو گئے تھے مگر ساتھ ان کا بزنس بھی ترقی کی بلندیوں کو چھونے لگا۔ جہاں ایک جانب التمش کی کمپنی ترقی کر رہی تھی اور دوبارہ سے اپنا گھر گاڑی بینک بیلنس پا چکا تھا، وہیں دوسری جانب جبار صاحب کی کمپنی ایک بار پھر اسی نوبت پر آ کر کھڑی ہو چکی تھی۔ جو پروجیکٹس انہوں نے کلائنٹس کے ساتھ شروع کیے تھے وہ بیچ میں چھوٹ چکے تھے، کروڑوں کا نقصان ہو چکا تھا۔ مجبوراً جبار صاحب کو یہ ماننا پڑا کہ وہ سب کچھ اپنے بیٹے کے ہی دم سے تھے۔ انیلا بیگم بھی بیمار رہنے لگی تھی، کہنے لگی کہ آپ بس بھی کرتے، 6 مہینے گزر چکے ہیں، مزید کتنا میں اپنے بیٹے کے بغیر رہوں گی؟ ضروری ہے کہ ہر روایتی باپ کی طرح آپ اپنے بیٹے کے ساتھ ایسا کریں؟ جائیے اور جا کر میرے بیٹے کو لے کر آئیے اور میری بہو کو بھی۔ وہ دونوں میاں بیوی سالی شان محل نما گھر کے باہر پہنچے تھے جہاں پر چند روز پہلے ہی التمش شفٹ ہوا تھا، مگر واچ مین نے انہیں بھی روک لیا تھا کہ آپ لوگ کون ہیں؟ جب تک سر اجازت نہیں دیں گے آپ کو اندر نہیں آنے دیا جائے گا۔ مگر پھر التمش کو جب پتا چلا کہ اس کے والدین آئے ہیں تو وہ فوراً خود باہر آیا تھا۔ جبار صاحب نے اپنے بیٹے کو دیکھا تو فوراً گلے سے لگا لیا۔ انیلا بیگم بھی رونے لگی تھی۔ جبار صاحب کہنے لگے، بلا شبہ آج میں جس مقام پر تھا وہ صرف تمہاری وجہ سے ہی پہنچا تھا۔ میں نے تم سے دور ہو کر بہت بڑی غلطی کر دی۔ پچھتاوا چاہے جیسے بھی آیا تھا مگر انہیں آ چکا تھا۔ وہ اندر آ کر بیٹھے تو اتنے میں اپنے کمرے سے رمیسا نکلی تھی۔ جبار صاحب کی گہری سانس خارج کر کے آگے بڑھا۔ انیلا نے بے ساختہ نظر اس کے پیٹ پر ڈالی تھی۔ صاف ظاہر تھا رمیسا ماں بننے والی۔ مسکرا کر کہنے لگی، کہیں میری بہو امید سے تو نہیں؟ التمش نے مسکرا کر تائید کی تھی۔ وہ تو فوراً اپنی بہو کے صدقے واری جانے لگی تھی۔ جبار صاحب کو پتا چلا کہ وارث آنے والا ہے تو رمیسا کے ساتھ بھی ان کا رویہ ٹھیک ہو چکا تھا۔ وہ سب اپنے ساتھ گھر لے آئے تھے جس کے بعد رنجشیں ختم ہو چکی تھی اور سب مل کر رہنے لگے۔ وہیں اس رات CCTV فوٹیج بھی مل چکی تھی جو کہ اس شام کی تھی جب رمیسا اور التمش لفٹ میں بند ہو چکے تھے۔ جیسے ہی وہ فوٹیج التمش کو ملی تو غصے سے آگ بگولا ہو چکا تھا۔ در حقیقت شام احمر ہی تھا جو کہ خود رمیسا سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔
جب وہ آفس میں داخل ہوا تھا اور لفٹ میں آتی رمیسا کو دیکھا تو اس نے جان بوجھ کر لفٹ بند کر دی، کیونکہ وہ خود ایک میکینک تھا۔ چاہتا تو یہی تھا کہ رمیسا لفٹ میں ہی مر جائے اور اس سے شادی نہ کرنا پڑے، مگر نہ جانے کیسے لفٹ دوبارہ چل چکی تھی اور اندر رمیسا کو باس کے ساتھ دیکھ کر اسے نیا بہانہ مل چکا تھا کہ وہ اسے بدنام کر کے آفس میں لگے CCTV کیمرے میں یہ ساری معلومات آ چکی تھی۔ جب یہ معلومات قیوم صاحب کو التمش نے دکھائیں تو کافی روئے۔ احمد کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا، جس نے اتنا گھناؤنا کھیل کھیلا تھا۔ قیوم صاحب اپنی بیٹی کے سامنے ہاتھ جوڑنے لگے، مگر وہ ہاتھ پکڑ کر ان کے سینے سے لگ چکی تھی۔ کچھ دیر معافی تلافی ہوتی رہی، مگر دھیرے دھیرے دل کا غبار ہٹا تو زندگی میں خوشیاں واپس لوٹ آئیں۔ دونوں ہی ایک دوسرے کے ساتھ خوش تھے۔ چند ماہ بعد رمیسا نے خوبصورت سے بیٹے کو جنم دیا، جس کے بعد تو جبار صاحب کی خوشی دوبالا ہو گئی۔ 10 بکرے انہوں نے صدقے کے طور پر دیے تھے اور پھر شاندار عقیقہ کروا کر پورے خاندان کو مدعو کیا تھا۔ اس پورے فنکشن سے تھک ہار کر رات کو رمیسا چند ماہ کے بالاج کو اپنی گود میں لے کر بہلا رہی تھی جب التمش کمرے میں داخل ہوا۔ مسکرا کر نظر بھر کر اس نے اپنے بچے اور بیوی کو دیکھا، دونوں میں ہی جیسے اس کی جان اٹکی ہوئی تھی۔ بڑے پیار سے قریب آ کر اس نے بالاج کو رمیسا کی گود سے اٹھایا اور پھر اس کے گال پر بوسہ دے کر کہنے لگا کہ تھینک یو میری زندگی مکمل کرنے کے لیے میری جان۔ رمیسا کے گال سرخ لال ہونے لگے۔ وہ آج بھی ایسی ہی تھی، جب بھی التمش کا لمس پاتی تھی تو یوں مسکراتی تھی جیسے وہ پہلی بار اسے چھو رہا ہے۔ یہی اس رشتے کی خوبصورتی تھی۔